بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے زیادہ تر بالائی وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور خطرناک آندھی کے ساتھ طوفانی بارش اور ژالہ باری ریکارڈ ہوئی۔ ناظرین، بارشیں ابھی ختم نہیں ہوئیں۔ آنے والے مزید 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران آج رات سے ہفتہ اور اتوار 6-7 مئی تک ملک کے زیادہ تر بالائی اور وسطی علاقوں میں مزید طوفانی بارش کے امکانات ہیں۔ تاہم 2 روز بعد ملک کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک اور گرمی کا سلسلہ شروع ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق آنے والے مزید 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران کشمیر کے بلتستان، پشاور، دیر، چترال، سوات، ہری پور، مردان، چارسدہ، نوشہرہ، ایبٹ آباد، کرم، کوہاٹ، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں، جبکہ لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، قصور، ناروال، سیالکوٹ، منی بہاؤدین، حفظ آباد، گوجرانوالہ گجرات، میاں والی، سرگودا، فیصل آباد ڈویژن سمیت بالائی اور وسطی پنجاب کے زیادہ تر اضلاع میں اور لیا، ملتان، ڈیرہ غازی خان، خانے وال، بہاولپور، ساہیوال ڈویژن سمیت جنوبی پنجاب میں بھی کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش اور ژالہ باری کا امکان، جبکہ اسی دوران کوئٹہ، ذوب، بارکھان سمیت شمالی بلوچستان کے بعض علاقوں میں بھی مزید بارش کے امکانات ہیں۔ تاہم صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میں موسم خشک ہوگا۔